وڈیا آساں گھن کے آئے ہاسے وڈیا آساں گھن کے آئے ہاسے نہ کر بے آس فقیریں کو ساری چاہت سچی چاہت ہے نوی سمجھا خاص فقیریں کو تیری بے رخیاں دے چند ڈھولا کھا گئے وسواس فقیریں کو تیرا پیار بھی کاتب اج تو نہیں آیا راس فقیریں کو